بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر چیز نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. موت تو آنی ہی آنی ہے, کسی کو قرآن پڑھتے موت آ جاتی ہے, کسی کو کلمہ پڑھتے موت آ جاتی ہے, کسی کو کوئی نیک عمل کرتے ہوئے موت آ جاتی ہے جو اس کی اچھی موت ہوتی ہے, اور کسی کو ڈانس کرتے بھی موت آ جاتی ہے, اور کسی کو گانا گاتے ہوئے بھی موت آ جاتی ہے. موت کا وقت مقرر ہے, کسی کو کچھ پتہ نہیں کہ کب موت آ جانی ہے. آپ کو ایک ویڈیو دکھاتے ہیں, ایک بزرگ نعت پڑھ رہے ہیں اور نعت پڑھتے ہوئے ان کی روح پرواز کر دی جاتی ہے, اللہ کے سپرد ان کی روح ہو جاتی ہے. آئیے ویڈیو دیکھتے ہیں, اللہ تعالی ہمارا بھی خاتمہ اچھا فرمائے. ذکر نبی دا کر دیا رہنا چنگا لگدا اے. واہ واہ سبحان اللہ.